Studio 5 An Islamic record label تنہا ہوں میں اور امتحان لاکھوں تنے ہیں سامنے بیٹھا ہوں میں مایوس کن آئے نہ کوئی مجھے تھامنے اللہ اللہ تو میری سن لے صدا مایوب ہوں تیرا کرم پردہ رکھا عزت بھی دی بڑھ کے دیا اوقات سے دولت بھی طاقت بھی اور وقت بھی کر دے خطا ہر معاف تو فہرست اسی